وأما الماء الجاري إذا وقعت فيه نجاسة جاز الوضوء منه إذا لم ير لها أثر لأنها لا تستقر مع جريان الماء والغدير العظيم الذي لا يتحرك أحد طرفيه بتحريك الطرف الآخر إذا وقعت في أحد جانبيه نجاسة جاز الوضوء من الجانب الآخر لأن الظاهر أن النجاسة لا تصل إليه. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا بھائی کہ غسل کو واجب کرنے والے اسباب چار ہیں بھائی, چار چیزیں ہیں جن کی وجہ سے کسی آدمی پر غسل فرض ہو جاتا ہے, کسی انسان پر غسل فرض ہو جاتا ہے. مولانا اول کیا تھا؟ انزال منی, منی خروج منی پایا جائے شہوت کے ساتھ ہو مولانا. اور دوسرا سبب کیا تھا؟ دونوں شرمگاہوں, دو شرمگاہوں کا آپس میں مل جانا اگرچہ بغیر انزال ہی کے کیوں نہ ہو. میں نے آپ کو بتلایا تھا صرف مل جانا یہ سبب نہیں ہے وجوب غسل کا, بلکہ کچھ دخول بھی پایا جائے پھر اس کے بعد غسل واجب ہو جائے گا, چاہے انزال ہو, خروج منی ہو یا خروج منی نہ ہو. تیسرا سبب ذکر ہوا تھا حیض بھائی, یہ عورت کو ہر مہینے چند ایام خون آتا ہے وہ حیض کہلاتا ہے, تو اس سے پاک ہونے کے بعد بھائی غسل کیا ہے؟ ضروری ہے, اس پر فرض ہے. اسی طرح نفاس, وہ خون جو بچے کی پیدائش کے بعد آئے بھائی اس کے بعد بھی غسل کرنا, تو وہ جب رک جائے ختم ہو جائے غسل کرنا فرض ہے بھائی. اس کے بعد سنت بتلائی تھی بھائی کہ غسل چند مواقع پر غسل سنت ہے. ایک وقت کس وقت بھائی؟ جمعہ کے دن. کب سے کب تک بھائی؟ فجر کے وقت سے لے کر جمعے کی نماز تک بھائی. اور دوسرا ہے عیدین, دونوں عیدیں بھائی, عیدین تسمیہ ہے. دو عیدیں, کون سی دو عیدیں ہماری بھائی؟ عید الفطر اور عید الاضحیٰ بھائی. اچھا اسی طرح احرام بھائی, حج یا عمرے کے لیے کوئی جائے تو احرام باندھتے ہوئے سنت ہے غسل کرے. اور عرفہ کے دن بھائی, میں نے بتلایا یوم عرفہ نویں ذی الحجہ لوگ حج ادا کرتے ہیں, میدان عرفات میں سارے حاجی اکٹھے ہوتے ہیں بھائی, 25-30 لاکھ حاجی بھائی. اور یہ فرض ہے میدان عرفات میں جمع ہونا, جو میدان عرفات میں نہ جائے اس دن اس کا حج ہی نہیں ہوا بھائی, تو اس دن یا وہ رات جو آ رہی ہے اگلی اس میں. اور اس میں زوال کے بعد غسل کرنا, زوال کے بعد یعنی دوپہر کے عین سورج جب سر سے ڈھل جائے اس کے بعد بھائی. اس کے بعد یہ مسئلہ آیا تھا کہ مضی اور ودی کے اندر غسل نہیں ہے, بلکہ ان کے اندر صرف کیا کرنا کافی ہے؟ وضو کر لینا کافی ہے. مضی میں نے بتلایا تھا, منی تو معروف جانتے ہیں بھائی, اور مضی جو ہے شہوت کے وقت بھائی قطرات وغیرہ کچھ خارج ہوتے ہیں, ان سے غسل واجب نہیں ہوتا بلکہ صرف وضو ٹوٹے گا بھائی. اور اسی طرح ودی ہے بھائی, یہ بھی کچھ گاڑے قسم کے قطرے جو پیشاب کے بعد نکلتے ہیں, اس سے بھی غسل نہیں ہوتا واجب بلکہ وہ صرف وضو کو توڑنے والی چیزوں میں سے ہے. وفیہم ان دونوں میں وضو ہے. اور پھر یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا کس قسم کے پانی سے غسل اور وضو جائز ہے اور کس قسم کے پانی سے غسل اور وضو جائز. تو بتلایا تھا بارش کا پانی ہو, وادیوں کا پانی ہو, چشموں کا پانی ہو, کنوؤں کا پانی ہو اور سمندروں کا پانی, ان سب سے وضو اور غسل کرنا جائز ہے. لیکن ایسے پانی کے ساتھ وضو کرنا جائز نہیں جسے کسی درخت یا پھل سے نچوڑا گیا ہو یا اس کے ساتھ کوئی غیر چیز مل گئی جس نے اس کو اس کی طبیعت سے ہی کیا کر دیا, وہ اس چیز اس پر غالب آئی, اس نے پانی کو اس کی طبیعت سے نکال دیا, یعنی اس کا نام اس کا کوئی شخص پانی نہیں کہتا, عام لوگ اب اس کو پانی وہ ایسا بدل گیا کہ اس کو اب عام لوگ پانی نہیں کہتے بھائی, نام بدل گیا یا وہ کیا ہو گیا؟ گاڑا ہو گیا بھائی. جیسے مشروبات ہیں مولانا, سمجھ میں آیا بھائی؟
شربت پڑا ہوا ہو کوئی اس کو پانی نہیں کہتا بھائی، اسی طرح شوربہ پڑا ہے، اب تھا تو پہلے یہ پانی ہی لیکن اب چیزیں ایسی مل گئیں اور پک گئیں کہ اب اس کو کوئی پانی نہیں کہتا بھائی، اسی طرح سرکہ ہے، لوبیے کا پانی وغیرہ ہے بھائی۔ پھر یہ مسئلہ ذکر ہوا تھا بھائی کہ اگر پانی کے اندر کوئی پاک چیز مل جائے تو کیا اس سے وضو کر سکتے ہیں یا نہیں، بتلایا تھا اگر تھوڑی سی چیز ملی ہے جس کی وجہ سے پانی کے تین اوصاف جو ہیں رنگ بو ذائقہ ان تین میں سے صرف ایک کے اندر تبدیلی آئی ہے، تھوڑا سا زعفران مل گیا یا تھوڑا سا صابون مل گیا یا اشنان بوٹی اس کے ساتھ تھوڑی سی مل گئی یا زردچ کا پانی جو ہے معمولی سا جس میں رنگ ہے اس کے ساتھ تو پانی کا صرف ایک وصف بدلا ہو تو اس سے وضو اور غسل جائز ہے، اور اگر دو وصف بدل جائیں پھر جائز نہیں بھائی۔ اور یہ مسئلہ بھی آپ نے پڑھا تھا کہ پانی کے اندر جب نجاست گر جائے تو وہ پانی کیا ہو جاتا ہے، نجس ہو جاتا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْمَاءُ الْجَارِي، جی، اور باقی جاری پانی جو ہے بھائی، جی، بہتا ہوا پانی جو ہے، جی، مائے جاری جانتے ہیں یا نہیں بھائی، بہتا ہوا پانی، اِذَا وَقَعَتْ فِيهِ نَجَاسَةٌ، جب اس کے اندر کوئی نجاست گر پڑے، جَازَ الْوُضُوءُ مِنْهُ، تو اس سے وضو کرنا جائز ہے، اس میں کوئی نجاست گر پڑے، بہتا پانی ہے ہمارا نا، تو پھر بھی وضو جائز۔ کیوں جائز بھائی؟ کیونکہ نجاست کو بہا کر آگے لے گیا۔ ہاں اگر نجاست کا اثر نظر آ رہا ہے اس میں بھائی، اور اوصاف ثلاثہ میں سے کوئی وصف بدل گیا ہے تو اب اس کے ساتھ وضو اور غسل جائز نہیں بھائی۔ معلوم ہے تو یہ بہتا پانی نہیں ہے، اگر بہتا ہوا پانی ہوتا تو ضرور کیا ہو جاتا، جی، یا ہے بھی تو اتنا آہستہ بہ رہا ہے کہ وہ نجاست وہیں پر ہے، نظر آ رہی ہے بھائی، رنگ وغیرہ ہے، جی۔ تو عام جاری پانی جو بہا کر لے جاتا ہے اسے وضو جائز ہے۔ کب؟ اذا لم یرا لہا اثر، جب دکھائی نہ دے اس کا اثر بھائی، اس نجاست کا اثر دکھائی نہ دے، اذا لم یرا لہا اثر لأنها، بھئی کیوں جائز ہے؟ وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ بہتے پانی میں نجاست گر پڑے تو پھر بھی اس سے وضو جائز ہے جب تک کہ اس کا اثر دکھائی نہ دے۔ کیوں؟ لأنها لا تستقر، اس لیے کہ ٹھہرتی نہیں ہے، مع جریان الماء، وہ نجاست ٹھہرتی نہیں ہے ساتھ پانی کے بہنے کے، پانی کے بہنے کے ساتھ وہ نجاست ٹھہرتی نہیں، یعنی وہ پانی اس نجاست کو بہا کر لے جاتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ تو تھا مسئلہ بھائی، مسئلہ آپ نے پڑھا پانی کے اندر اگر نجاست گر جائے، عام پانی، مائع جاری کی بات نہیں کر رہا، عام پانی کے اندر نجاست گر جائے تو سارا پانی کیا ہو جائے گا، نجس، یہ اس وقت ہے پانی تھوڑا ہو، اور اگر پانی زیادہ ہے تو پھر یاد رکھیے اس صورت میں ایک جانب نجاست گر پڑے تو دوسری جانب سے وضو کرنا جائز۔ مثلا ایک تالاب ہے، ایک طرف نجاست گر پڑی تو دوسری طرف سے وضو کرنا جائز، کیونکہ ظاہر یہی ہے کہ نجاست کا اثر دوسری طرف اتنی دور تک نہیں پہنچا ہوگا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ نہیں پہنچا ہوگا۔ اب بھائی کون سا تالاب ہے، کتنا تالاب ہو، اس کو ہم شمار کریں گے، بڑا ہے کم ہو تو، چھوٹا ہے بھائی، کہ تو متاخرین احناف بھائی کہتے ہیں ان کا فتوی، وہ جو فتویٰ جس قول پر دیتے ہیں کہ وہ تالاب کم از کم دہ در دہ ہو بھائی، دہ در دہ، یعنی دس گز ضربے دس گز، دہ در دہ کیا مانا، دس گز ضربے دس گز بھائی۔
یعنی اس کی چوڑائی بھی 10 گز ہو اور لمبائی بھی کم از کم کتنی ہو 10 گز ہو یا اس سے زیادہ ہو. اور یاد رکھیے یہ گز وہ والا نہیں مراد جو آج کل آپ دیکھتے ہیں دکانوں میں, شرعی گز مراد ہے. شرعی گز, شرعی گز اس کا نصف ہے بھائی. عام گز 2 شرعی گز کے برابر ہے. عام گز کتنے فٹ کا ہے بھائی؟ 3 فٹ کا بھائی. عام گز کتنے فٹ کا ہوتا ہے؟ دکانوں میں آپ کپڑا لینے جاتے ہیں گز ہوتے ہیں ہمارا نا, یہ کتنے فٹ کا ہوتا ہے؟ 3 فٹ کا. لیکن شرعی گز یاد رکھیے 1.5 فٹ کا ہے بھائی, 1.5 فٹ کا. تو یعنی 10 ضرب 10 مولانا, یعنی کتنے فٹ بھائی, کتنے فٹ ہوگا بھائی؟ 15 فٹ بھائی, ضرب 15 فٹ بھائی, اتنا تالاب ہو گئے. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ اتنی چوڑائی ہو, 15 فٹ چوڑائی ہو اور 15 فٹ لمبائی ہو, اور گہرائی کتنی ہو؟ کہتے ہیں گہرائی کم از کم اتنی ہو کہ چلو بھریں تو زمین نہ کھل جائے بھائی. سورج سمجھ میں آ گئے بھائی؟ اگر اتنا تھوڑا پانی ہے یعنی 1-2 انچ اس کی گہرائی ہے بھائی, آپ جیسے چلو بھرتے ہیں بھائی, وہ زمین نیچے سے کیا ہو جاتی ہے؟ نظر آنے لگ جاتی ہے, کھل جاتی ہے. تو یہ درست نہیں بھائی. یہ مارا سورج سمجھ میں آئی؟ کچھ نہ کچھ گہرائی بھی ہو. تو 10 ضرب 10 گز بھائی. اور گز کون سا مراد ہے؟ عام انگریزی گز یا شرعی گز بھائی؟ اور انگریزی گز کتنے فٹ کا ہوتا ہے؟ اور شرعی گز کتنے فٹ؟ 1.5 فٹ کا بھائی. شرعی گز اس کو زراع بھی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ زراع بھی کہتے ہیں. زراع زال کے ساتھ بھائی, آگے آ بھی جائے گا بھائی, بویو وغیرہ میں بھی آئے گا. یا اچھا یہ مولانا اتنا ہے شرعی گز. یہ کوہنی سے لے کر ہاتھ سیدھا رکھیں تو کوہنی سے لے کر یہ درمیانی انگلی کے سرے تک مولانا یہ ایک شرعی گز ہے. اور یہ 1.5 فٹ ہے مولانا. کتنا ہے؟ 1.5 فٹ ہے. یہ زراع کہلا, زراع ہے مولانا. اچھا بھائی مسئلہ بتائیے مولانا. 10 ضرب 10 گز کا ایک تالاب ہے, ایک جانب اس میں نجاست گر پڑی, دوسری جانب سے کوئی وضو کرنا چاہتا ہے, آپ کیا کہیں گے؟ وضو جائز ہے یا جائز نہیں ہے؟ وضو کیا ہے؟ بشرطے کہ اس دوسری جانب نجاست کا اثر نہ پہنچ. اگر پہنچا ہے, پانی نظر آ رہا ہے بھائی پانی میں, تو پھر اس صورت میں وہاں سے بھی وضو جائز نہیں ہوگا. اچھا, اور کتنا ہونا چاہیے کم از کم بھائی؟ بڑا تالاب کتنا ہے کم از کم؟ 10 ضرب 10 بھائی. جی, اور اچھا اب ایک تالاب ہے بھائی, چلیے یہ ویسے دیکھو 10 گز چوڑائی اور 10 گز لمبائی, 10 ضرب 10 کتنا ہوا؟ 100. 10 ضرب 10 کتنا ہوا؟ معلوم ہوا جو تالاب 10 ضرب 10 گز ہوگا وہ کہلاتا ہے 100 مربع گز. یہ تالاب کتنا ہوا؟ 100 مربع گز. زمین بھی اسی طرح ناپتے ہیں مولانا. کوئی آپ سے کہے 100 مربع فٹ زمین میں آپ کو بیچتا ہوں, تو آپ یہ نہ کہیں پتہ نہیں کتنی بڑی زمین ہوگی, بلکہ یہ کیا مانا ہے؟ 10 فٹ چوڑائی ہے اور 10 فٹ لمبائی ہے, یہ کتنے ہو گئی زمین؟ 100 مربع فٹ. سمجھ میں؟ 100 مربع فٹ. آپ ایک ایک گز کے چکور چکور ڈبے اس میں بناتے جائیں مولانا, پورے 100 ڈبے بن جائیں گے اس کے اندر, ہر ایک چوڑائی بھی ایک گز اور لمبائی بھی ایک گز, تو یہ 100 مربع فٹ ہوا. اچھا مولانا ایک تالاب ہے, معلوم ہوا تالاب 100 مربع فٹ ہو تو پھر وہ بڑا تالاب ہے, 10 ضرب 10 ہے. اچھا ایک تالاب ہے بھائی, 4 گز چوڑا ہے, 25 گز لمبا ہے. کتنے گز چوڑا؟ صرف 4 گز چوڑا. اور کتنا لمبا؟ 25 گز. جی مولانا کیا حکم لگائیں گے؟ یہ 10 ضرب 10 ہے کہ نہیں ہے؟ کیسے؟ 25 چوکے 100. معلوم ہوا یہ بھی 10 ضرب 10 ہے, لہذا ایک جانب نجاست گر پڑے تو دوسری جانب سے کیا کر سکتے وضو. اچھا ایک تالاب ہے مولانا,
بیس گز لمبا ہے اور پانچ گز چوڑا ہے, کیا حکم لگائیں گے آپ؟ کیونکہ بیس پنجے سو, سو مربع گز کا ہے. تو کہتے ہیں والغدیر العظیم, غدیر کہتے ہیں مولانا تالاب کو, جوہڑ وغیرہ کو, اور بڑا تالاب جو ہے الذی, وہ جو کہ لا, وہ بڑا تالاب الذی لا یتحرک احد طرفیہ, جی کہ حرکت نہیں کرتی اس کی ایک جانب, بتحریک طرف الاخر دوسری جانب کو حرکت دینے سے. بھئی یاد رکھیے مولانا بڑا تالاب ہے یہ اس لیے کہ اس کے اندر ایک جانب کا پانی ہلائیں تو دوسری جانب کا پانی نہیں ہلتا, معلوم ہوا یہاں کا اثر وہاں نہیں پہنچتا. سورج سمجھ میں آ گئی؟ آپ ایک جانب سے وضو کر کے دیکھیں مولانا, آپ پانی وضو کے لیے لے رہے ہیں, ہل رہا ہے پانی, لیکن اس پانی کا دوسرے کنارے کا پانی ہلے گا نہیں. سمجھ میں آیا؟ پانی کی حرکت مراد ہے, لہریں نہیں مراد. آپ دیکھتے ہیں یعنی کنکر آپ پانی میں پھینکتے ہیں, لہریں اوپر بنتی ہیں یا نہیں؟ گول لہریں بن جاتی ہیں جو بڑی دور تک جاتی ہیں. لہریں نہیں مراد, لہریں تو ضرور دوسرے کنارے تک پہنچ جائیں گے, وہ تو بڑی دور تک چلی جاتی ہیں, بلکہ پانی کی باقاعدہ کیا ہو, حرکت ہو. یہاں پانی ہلاتے ہیں تو دوسری جانب بھی پانی ہلتا ہو, پھر کہیں گے کہ حرکت کا اثر وہاں جا رہا ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ یہ یاد رکھنا, قیمتی بات بتلا رہا ہوں آپ کو, لہروں پر نہ جانا بھائی, لہروں کا اعتبار نہیں, لہریں تو بڑی دور تک چلی جاتی ہیں بھائی. تو ایک جانب پانی ہلائیں تو دوسری جانب کا پانی باقاعدہ کیا ہو, ہلتا ہے, وہاں بھی اتنا اثر زیادہ پہنچ جاتا ہے بھائی. تو کہتے ہیں والغدیر العظیم الذی, اور وہ بڑا تالاب کے لا یتحرک احد طرفیہ, کہ اس کی طرفین ہی, یہ تثنیہ نون اضافت کی وجہ سے گر گیا, طرفیہ اس کی دو جانبوں میں سے کوئی ایک حرکت نہیں کرتی, دو جانبوں میں سے ایک جانب ہاں حرکت نہیں کرتی, بتحریک طرف الاخر دوسری طرف کو حرکت دینے سے. تو یہ جو بڑا تالاب ہے, اذا وقعت فی احدی جانبیہ نجاستن, جب گر پڑے اس کی ایک کسی ایک جانب میں, دو جانبوں میں سے احدی جانبیہ, جانبینہ یہ بھی تثنیہ تھا نون اضافت کی وجہ سے کیا ہوا, گر گیا, تو دو جانبوں میں سے کسی ایک میں نجاست گر جائے, جاز الوضوء من الجانب الاخر, تو جائز ہے وضو دوسری جانب سے, جائز ہے دوسری جانب سے وضو جائز ہے, لأن الظاہر أن النجاسة لا تصل إليه, اس لیے کہ ظاہر یہ ہے کہ نجاست پہنچتی نہیں اس کی جانب تک, لا تصل پہنچتی نہیں, إليه اس جانب تک بھائی, نجاست اس جانب تک بھائی, ایک جانب کو حرکت دیتے ہیں پانی کو تو دوسری جانب حرکت پہنچتی ہے, اس کا اثر آتا ہے نہیں, تو جب نجاست بھی ایک طرف گری ہے تو لازمی بات ہے وہ بھی دوسری جانب تک نہیں پہنچی ہوگی. اور یہ بھی یاد رکھیے بھائی, یہ مائع جاری کے حکم میں ہے مولانا, کس کے حکم میں ہے, مائع جاری کے حکم میں ہے, اور اس کے اندر جب ایک جانب نجاست گر جائے تو دوسری جانب سے وضو جائز ہے, اس لیے کہ ظاہر یہ ہے کہ نجاست کے اثر وہاں تک نہیں پہنچے گا بھائی, کیونکہ ایک طرف حرکت دیتے ہیں پانی کو تو دوسری طرف پانی کی حرکت نہیں پہنچتی تو نجاست کا اثر بھی نہیں پہنچے گا, لہذا دوسری جانب سے وضو جائز ہے. اور یہ یاد رکھیے مولانا, یہ وہ اس نجاست کے بارے میں بتلا رہے ہیں جس کا کوئی ظاہری جسم ہو, دکھائی دے مولانا, سمجھ میں آیا بھائی؟ میں نے آپ کو بتایا دہ دردہ ہونا چاہیے بھائی, دس ضربے دس شرعی گز مولانا, اور ایک شرعی گز کتنے فٹ کا ہے, ڈیڑھ فٹ کا, اور عام گز جو استعمال ہوتا ہے تین فٹ, یعنی عام گز میں دو شرعی گز ہیں بھائی, معلوم 15 فٹ ضربے 15 فٹ کا ایک تالاب ہے, اور کم از کم اتنا گہرا ہو کہ وہ چلو بھریں تو زمین نظر نہ آئے, زمین نہ کھلتی ہو اس کی. تو یہ نجاست ظاہری کا حکم ہے, نجاست جس کا جسم ہے, مثلا ایک طرف اس تالاب کے اندر دہ در دہ کے اندر مولانا ایک طرف مردہ کتا پڑا ہے, دوسری طرف سے آپ وضو کرنا چاہتے ہیں تو وضو کیا ہوگا,
جائز ہوگا، جبکہ اس پانی کے دوسری طرف اس کا کوئی اثر معلوم نہ ہو گئی. سمجھ میں؟ اوصاف ثلاثہ جو اس کے ہوئے، رنگ بو ذائقہ، اس میں کسی میں تبدیلی نہ آئی ہو. اور اگر اس میں ایسی نجاست گر پڑے جو دکھائی نہیں دیتی مولانا، مثلا پیشاب ہے یا شراب تھوڑی سی گر گئی یا خون تھوڑا سا گر گیا، وہ مل گیا، نظر ہی نہیں آتا، تو اس صورت میں اب چاروں طرف سے وضو جائز ہے. جس جانب گرا ہے اس جانب بھی کیا ہے؟ وضو جائز ہے. کیونکہ میں نے بتلایا یہ کس کے حکم میں ہے؟ مائے، یہ مائے جاری کے حکم میں ہے. وہی سمجھ میں آئی صورت بھائی؟ تو ایسی نجاست گرے جس دکھائی نہیں دیتی بھائی، تو اس صورت میں چاروں طرف سے اس کے وضو کرنا جائز ہے. وَمَوْتُ مَا لَيْسَ لَهُ نَفْسٌ سَائِلَةٌ فِي الْمَاءِ لَا يُفْسِدُ الْمَاءَ، اور موت ما ایسی چیز کی، لیس لہو کہ نہیں ہے اس کا، نفسن خون، سائلتن بہنے والا. موت و موت ما لیس لہ نفس سائلت، اور موت ایسی چیز کی کہ نہیں ہے جس کا بہنے والا خون، فی الماء، موت کس چیز کے اندر بھائی؟ پانی میں. لا یفسد الماء، یہ پانی کو فاسد بھائی ایسی چیز بھائی جی بہتا ہوا، یہ تو خون تو نجس ہے. آپ نے وضو کی بحث میں پڑھا تھا اگر خون بدن سے نکل آئے تو اس سے وضو کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. لیکن شرط لگائی تھی یہ خون کس قسم کا ہو؟ بہنے والا، یعنی اتنا ہو کہ بہ سکے. معلوم ہوا بہتا ہوا خون نجس ہے، تو ہر وہ جانور جس کے جسم میں بہتا ہوا خون نہ ہو، مولانا قید لگا دی. تو جب خون اس کے جسم میں نہیں ہے تو وہ پانی کے اندر مر جائے تو اس کی وجہ سے پانی نجس نہیں ہوگا. بھائی نجاست تو تھی خون، اور خون تو اس کے بدن کے اندر ہے ہی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو اسی لیے کہا وہ موت ماں، اور موت ایسے جانور کی، لیسل ایسی چیز جانور وغیرہ کی، لیسل ہو نفس سائلت کہ نہیں ہے اس کا ایسا خون جو بہنے والا ہو. نفس خون کو کہتے ہیں، سائلہ بہنے والا. تو ایسے جانور کی موت جس کا خون بہنے والا نہیں ہے، فی الماء، یہ موت کس چیز میں؟ پانی. تو پانی میں ایسے جانور کی موت جس کا بہنے والا خون نہیں ہے، لا یفسد الماء، یہ پانی کو فاسد نہیں کرتا. کل بقی، جیسے کہ کھٹمل ہے بھائی، بق کھٹمل اور پسو کو کہتے ہیں بھائی، کھٹمل اور پسو. کل بقی جیسے کہ کھٹمل یا پسو، والذباب اور مکھی بھائی. عام یہ جو مکھی ہے مولانا، اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ ذباب بھائی، ذباب. یہاں آپ کو ایک ادبی نقطہ بھی بتلا دیں بھائی، ذباب کو ذباب اس لیے کہتے ہیں، لِأَنَّهُ كُلَّمَا ذُبَّ آبَ. ذباب کو ذباب کیوں کہتے ہیں؟ سُمِّيَ الذُّبَابُ ذُبَابًا لِأَنَّهُ كُلَّمَا ذُبَّ آبَ، کیونکہ جب بھی اس کو ذبّ دور کیا جائے آبا، یہ پھر آ جاتی ہے. جتنی دفعہ اڑاؤ یہ پھر کیا ہوتی ہے؟ آ جاتی ہے. تو زبا کا معنی ہوتا ہے دور کرنا، آبا کا معنی واپس آنا، تو اسی سے اس کا نام ہی کیا رکھ دیا؟ ذباب بھائی. سمجھ میں؟ جتنی دفعہ اس کو اڑاؤ گے یہ پھر آ جاتی ہے، پھر تنگ کرتی ہے بھائی. کل بقی جیسے کہ کھٹمل ہے، وہ ذباب، اور بھائی ان کا دیکھو بہنے والا خون نہیں، وہ ذباب اور مکھی ہے. والزنابیر، زنابیر جمع ہے زنبور کی، زنبور بھیڑ کو کہتے ہیں بھائی. یہ آپ نے دیکھا ہوگا بھائی، یہ زرد رنگ کے جو کاٹنے والے بھائی، یہ بھیڑ وغیرہ مختلف قسمیں ہیں اس کی بھائی. والعقارب جمع ہے عقرب کی، بچھو کو کہتے ہیں مولانا. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ یہ کچھ مثالیں ذکر کر دیں بھائی. اب اور بھی کوئی چیز پانی میں مرتی ہے، آپ دیکھیں اس میں بہنے والا خون ہے تو پانی نجس، بہنے والا خون نہیں تو پانی بھی نجس نہیں.
وموت ما يعيش في الماء، اور موت ایسے جانور کی، يعيش في الماء جو پانی میں زندگی گزارتے ہیں، عاش يعيش کا معنی زندگی گزارنا، اور موت ایسے جانور کی، يعيش في الماء جو کس کے اندر زندگی گزارتے ہیں، پانی میں، جیسے آگے مثالیں آ جائیں گی، لا يفسد الماء، تو ایسے جانور کی پانی میں موت، لا يفسد الماء یہ پانی کو فاسد نہیں کرتی، کس سما کی، جیسے کہ مچھلی ہے بھائی، مچھلی پانی میں زندگی گزارتی ہے، اب وہ پانی کے اندر مر گئی تو آپ یہ حکم نہ لگانا پانی نجس ہوا، بلکہ اس کی وجہ سے پانی نجس نہیں ہوا. وَالزِّفْدِعِ، زفدع پڑھنا بھی صحیح، زفدع پڑھنا بھی صحیح بھائی، وَالزِّفْدِعِ اور مینڈک ہے بھائی، مینڈک بھی کہاں پانی زندگی گزارتا ہے بھائی، پانی کے اندر بھائی، پانی میں پیدائش ہوتی ہے، پانی میں زندگی گزارتا ہے. وَالسَّرَطَان اور کیکڑا ہے بھائی، کیکڑا اس کی بھی پیدائش کس کے اندر بھائی، پانی میں، اور زندگی بھی کہاں گزارتا ہے، پانی. تو یہ چیزیں پانی میں اگر گر، پانی میں اگر یہ مر بھی جائیں تو پانی نجس نہیں ہوگا. والماء المستعمل لا يجوز استعماله في طهارة الأحداث. اچھا بھائی، ماء مستعمل، ایک شخص نے وضو کیا، وضو کے بعد یہ جو استعمال شدہ پانی ہے یہ ماء مستعمل ہے. یہ کیا ہے؟ مائے مستعمل، یعنی وہ پانی جس کے ذریعے کیا کی گئی ہے، پاکی ہا وضو کیا گیا، پاکی حاصل کی گئی، سمجھ میں، نجاست نہیں ہے اس پانی کے اندر بھائی، ایک آدمی نے کیا کیا اس سے، بھائی نجاست کو اگر اس سے دھویا ہے پھر تو وہ نجس ہے، اس میں تو کوئی شک ہی نہیں. عام پانی کی بات کر رہے ہیں جس کے ذریعے کس نے پاکی حاصل کی لیکن اس کے اندر کسی قسم کی کوئی نجاست ہاں، یہ مائے مستعمل ہے. کیا اب اس سے پھر کوئی وضو کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں مولانا، اس سے پھر کوئی وضو یا غسل، یہ پانی استعمال ہو چکا ہے، اب اس کے ذریعے پھر پاکی حاصل نہیں کی جا سکتی. سورج سمجھ میں آ گئی؟ اس پانی میں کوئی نجاست ہے، نجاست ہو پھر تو مسئلہ نہیں، وہ تو تفصیل آپ پڑھ چکے ہیں، چاہے اس آدمی کے بدن پہ کوئی نجاست تھی وہ بھی پانی کے اندر آ گئی، پھر تو پانی ہے ہی نجس مولانا، اس کی تو بات ہی نہیں. عام استعمال شدہ پانی آپ نے وضو کر لیا، کوئی نجاست نہیں ہے، صرف وہ استعمال شدہ پانی ایک برتن میں اکٹھا ہو گیا، تو کیا اس سے پھر پاکی حاصل کی جا سکتی ہے، وضو کیا جا سکتا ہے؟ کہتے ہیں یہ مائع مستعمل ہے، استعمال شدہ ہے، لہذا اس کے لیے پاکی حاصل نہیں. تو کہتے ہیں والماء المستعمل لا يجوز استعماله في طهارة الأحداث، اور ماء مستعمل جو ہے جائز نہیں ہے اس کا استعمال کرنا، في طهارة الأحداث کس سے پاکی حاصل کرنے میں، تمام حدثوں سے پاکی حاصل کرنے میں اس کا استعمال جائز نہیں ہے بھائی. چار صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ہاں، اس پانی کے ذریعے آپ کے کپڑوں پر تھوڑی سی نجاست لگ گئی تھی، اس کو دھونا جائز ہے، اس کو دھونا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ والماء المست، تو حدث کا تو پتہ ہے بھائی، میں نے بتلایا تھا دو حدث دو قسم پر، ایک حدث اصغر اور ایک حدث بے وضو ہونا کیا کہلاتا ہے، حدث اصغر، اور جنابت میں ہونا یہ جنبی ہونا حدث اکبر ہے. تو ہر قسم کے تمام حدثوں سے پاکی جائز نہیں اس کے ذریعے. ول، اچھا بھائی آپ نے یہ تو صاحب قدوری بتلا دیا کہ مائے مستعمل کے ذریعے پاکی حاصل کرنا جائز ہے. مائے مستعمل کہتے کس کو ہیں؟ صاحب قدوری اب خود آپ کو بتانے لگے، کہتے ہیں والماء المستعمل، اور مائے مستعمل جو ہے کل ماء، ہر وہ پانی ہے، ازیل بہ حدث، جس کے ذریعے زائل کیا گیا ہو کسی حدث کو،
جس کے ذریعے کسی حدث کو کیا کیا گیا ہو، بھائی آپ کو حدث اصغر لاحق تھا، آپ بے وضو تھے، آپ نے اس پانی سے وضو کیا ہے، جب وضو کر لیا تو حدث زائل ہو گیا یا نہیں ہوا؟ ہوا. تو پھر وہ پانی جس کے ذریعے کسی حدث کو دور کیا گیا ہو، زائل کیا گیا ہو، وہ کیا ہے؟ مائے مستعمل. تو کہتے ہیں والماء المستعمل، اور مائے مستعمل جو ہے کل ما ان ہر ایسا پانی ہے، ازیل بہ حدث، جس کے ذریعے دور کیا گیا ہو کسی حدث کو، او استعمل فی البدن، یا اس کو استعمال کیا گیا ہو بدن میں، علی وجہ القربت، قربت کے طریقے پر، بھائی یعنی اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے. بھائی یہ تو جائز ہے کہ ایک آدمی فجر کے وقت وضو کرتا ہے اور ساری نمازیں اسی ایک ہی وضو سے پڑھ لیتا ہے، کیا کرتا ہے؟ اس کا وضو برقرار رہتا ہے اور وہ پانچوں نمازیں اسی ایک وضو سے پڑھ لے. لیکن افضل کیا ہے؟ ہر نماز کے لیے علیحدہ وضو کرے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ نے کیا کیا، عصر کی نماز کے لیے وضو کیا، اس سے آپ نے نماز پڑھ لی، مغرب کے وقت آپ کا ابھی وضو ہے، لیکن آپ کیا کرتے ہیں؟ دوبارہ وضو کر لیتے ہیں. تو کیا یہ جو وضو پر وضو کیا والا نا، یہ بھی مائے مستعمل ہوا یا مائے مستعمل نہیں؟ کہتے ہیں یہ بھی کیا ہے؟ مائے. یہ وضو آپ نے کس لیے کیا تھا مولانا؟ اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے، فضیلت حاصل کرنے کے لیے، کہ اس سے اللہ زیادہ خوش ہوتے ہیں، زیادہ فضیلت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ قربت ہے، قرب الہی حاصل کرنے. تو ہر ایسا پانی جس کے ذریعے کسی حدث کو زائل کیا جائے یا اس کو استعمال کیا جائے بدن میں، علی وجہ القربتی، کس لیے؟ قربت کے طریقے پر، بھائی یعنی قربت حاصل کرنے کے لیے. دیکھو اب اس پانی کے ذریعے کوئی حدث نہیں زائل کیا گیا، کیونکہ حدث تو آپ کو لاحق ہی نہیں ہوا تھا، لیکن قربت کے لیے استعمال کر لیا گیا تو بھی یہ مائے مستعمل بن گیا. چلیے مولانا بس بھائی، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.